تاج شریعہ دیکھ رہے تھے ہم جنت جا رہے ہیں, ہم جنت جا رہے ہیں, ہم جنت جا رہے ہیں. اس لیے پہرے کاغذ پر قلم چلایا اور لکھ دیا اختر قادری خلد میں چل دیا, اختر قادری خلد میں چل دیا. خلد وا ہے ہر ایک قادری کے لیے, خلد وا ہے ہر ایک قادری کے لیے.